الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد وفجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا صدق الله. حضرات جیسے کہ اعلان کیا گیا ہے جماعت کے بعد آج ہمارے درمیان آپ کے جانے جانے پہچانے اسکالر جناب محمد ضیاء الدین نیر صاحب اقبالیات کے اسکالر تشریف فرما ہیں یہ بھی یاد دلا دوں آپ کو کہ ہمارے ان محافل کے آغاز سے ان کا سلسلہ جاری ہے اور شاید اگر ہم کاؤنٹ کریں شمار کریں تو ان کے لیکچر 350 ہو چکے ہیں اتنے لیکچر سے تو ابھی یہی نہیں بلکہ انہوں نے دیگر مولانا سے تاریخ اسلام وغیرہ کے مولانا سے بھی مخاطب کیا ہے. حضرات آج یہ محفل اقبال شناسی کی 993 نشست ہے یعنی 11 سال کے بعد 11 نشستوں کے بعد ہر ہفتہ 4 نشستیں ہوتی ہیں 11 نشستوں کے بعد ہم اللہ کے فضل سے 1000 نشستوں میں تبدیل کریں گے اور یہی ان محافل کے آغاز کا سلسلہ ہے. سب سے پہلے یہی شروع ہوئے اقبال شناسی کی اس کے بعد دوسرے محافل ہوئے تاریخ اسلام شرعی انفارمیشن سروس. حضرات یہ بتانے کی چلنا ضرورت نہیں ہے کہ ہم عنوان مقرر پر چھوڑ دیتے ہیں اور وہ ہمیشہ بس سالات کے پس منظر پیش نظر رکھتے ہوئے عنوان دیتے ہیں. اور ویسے مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے علامہ کا, آپ کو تو معلوم ہے علامہ اقبال کی طبیعت کس طرح کی تھی, کس قدر درد رکھتے تھے دل میں ملت کا. تو ایک شعر میں انہوں نے کہا ہے, سنے گا اقبال کون تم کو, سنے گا اقبال کون تم کو, یہ ملت ہی بدل گئی ہے جی, سنے گا اقبال کون تم کو, یہ بدل گئی ہے, نئے زمانے میں آپ ہم کو پرانی باتیں سنا رہے ہیں. تو یہ اب پرانی بات نہیں ہے, یہ علامہ اقبال جب سنائے جب شعر انہوں نے شعر پڑھا لکھا یا وضع کیا تو اس وقت کا دو قومی نظریہ اور اب کے دو قومی نظریے میں کیا حالات کیسے ڈیولپ ہوئے کیا ہوئے آج کے ہمارے مفتی صاحب سے آپ سنیں گے. مجھے یہ بھی کہنے دیجیے کہ آج کے عنوان کا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ ابتدائی سے تقریباً ساری کرسیاں بھر چکی ہیں
ورنہ دیر لگتی ہے. آپ ایک اور اعلان بھی سنائیں گے جو انہیں کی زبانی سنی ہے تعمیر ملت کے دفتر میں, یعنی تعمیر ملت کے آفس میں, اس کے مقام پر جو ہے مساق ٹائپ میں, وہ ایک اقبال کے اوپر اور ایک مہاراجا کشن پرساد کے نام سے بھی اقبال اور مہاراجا کشن پرساد کے نام سے وہ اور بھی اعلان کریں گے. تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ جو کبھی نہیں آنا ہوتا تو ویب سائٹ پر دیکھ لیا کیجیے, یہ ویب سائٹ ساری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے, اور اگر آپ نہ آ سکیں تو کم از کم یہ زحمت کریں کہ فیملی والوں کو لے کے بیٹھے, دوست احباب کو لے کے بیٹھے ویب سائٹ پہ, اس کو سنیں. تو میں آج کے ہمارے مخلص صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ شہنشین تشریف لائیں اور ہمیں اپنے خیالات سے آئیں. عظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. محترم غلام ازداری صاحب, سینئر ایڈوکیٹ, کنوینر محافل, ہمارے محترم افتخار صاحب, بزرگوں اور دوستو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا عنوان دیتے ہوئے میں یہ سمجھتا تھا کہ اس کو 45 منٹ میں, ایک گھنٹے میں آسانی سے ختم کر سکتے ہیں, مگر جب پڑھنے لگے تو ایسا معلوم ہوا کہ ذرا غلط اندازہ تھا, اور اس پہ جو ہے کئی نشستیں ہو سکتی ہیں, اور خصوصاً ایسے آپ لوگ یہاں پر سوچنے والے, فکر کرنے والے لوگ ہیں. صرف اقبال کو, اس کی شاعری کو واہ واہ کرتے ہوئے ہم اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش نہیں ہو سکتے. اقبال کے ریلیونس کے بارے میں آج کے دور میں بھی اقبال کی ضرورت ہے یا نہیں, آپ لوگ کافی اس پہ سنے ہیں. اس ریلیونس کے پس منظر میں آج کل خصوصاً ہندوستانی مسلمانوں کے لیے جن حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, آپ میں سے بیشتر باخبر ہیں کہ میڈیا کے ذریعے جی, اور تنہا لوگوں کو دیکھ کر اس کو پکڑ کر مارنا, زندہ جو ہے اس کو ختم کر دینا, ایک دو نہیں بلکہ اس الیکشن کے بعد سے ہی 40-42 واقعات ایسے. تو اس میں ہم لوگ میں سے بعض یہاں پر ایسے احباب بھی ہیں جنہوں نے تھوڑا بہت پارٹیشن کا دور دیکھا, کہ ہندوستان کی آزادی کے سلسلے میں مسلمانوں کی جو قربانیاں رہیں وہ میاں مٹھو کے حیثیت سے ہم بولنے کا نہیں ہے, بلکہ آپ جانتے ہیں کہ اقبال کا بانگ درا کا جو حصہ ہے وہ وطنی نغموں سے معمور ہے, اور آج بھی وہ ہمارے لیے وجد آفری ہے جی. لیکن ساتھ ساتھ جو دانشور اقبال, آج ہم جو ہے اقبال کو بحث شاعر نہیں پڑھ رہے ہیں آج کی نشست میں, بحیثیت مفکر, بحیثیت ایک سیاسی اور سماجی افکار جن کو غور و فکر وہ کیا کرتے تھے, اقبال کا اس میں بڑا حصہ رہا. آج کل کے جو حالات, جو بی جے پی اور آر ایس ایس آج نہیں بلکہ 1925 عیسوی سے ہی وہ لوگ کام کرنا شروع کیے, اور آج تک بھی وہ اپنے مسلسل جو ہے بہت سارے نوجوانوں کو تربیت دینا, آپ بھوسے کے وہ بنا کے پتلے بنا کر اس کو بچپن سے ہی جو اس کو ورزش کروانا کہ تو ہمارا دشمن ہے, تیرے کو یہاں رہنے کی ضرورت نہیں ہے, اس طرح سے بالکل, حالانکہ ہندو مذہب میں ایسی کوئی تعلیمات نہیں ہیں,
कि किसी को ख़त्म कर दो, किसी को अपने मज़हब को ज़ोर से जो है दुनिया के सामने पेश करो। हिंदू मज़हब में ऐसा है ही नहीं, लेकिन आप अगर वेदों का मुतालिया करेंगे और गीता का मुतालिया करेंगे तो इसमें इंसानियत की तालीम दी गई है। और कोई मज़हब भी वो मज़हब नहीं हो सकता जो इंसानियत की तालीम नहीं देता। दूसरे इंसान का वजूद, अब ये और बात है कि मोहतरमा इंदिरा गांधी साहिबा ने जब पाकिस्तान की तकसीम अमल में लाए तो उन्होंने कहा दो कौमी नज़रिए को हमने खलीज बंगाल में डुबो दिया, और इस नज़रिए को समझने के लिए वो मशहूर जंग हुसैन अहमद मदनी की और अल्लामा इकबाल की अशार के इसमें जो रही है वो साहिब नज़र लोगों के सामने मौजूद है। एक ऐसा आलिम जो हदीस का दर्स देता था जी, और वो जो है दो कौमी नज़रिए की मुखालिफत करता है। दो कौमी नज़रिया यही है कि कुरान में आपने देखा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की मेरा बेटा गर्क होने से बचा ले, वो गर्क हो जाएगा उसको ऐ अल्लाह तू बचा ले उसको, तो अल्लाह की क्या आई वहाँ से, ये तुम्हारा बेटा नहीं है, यानी सिर्फ माँ बाप पिदरी एतबार से पैदा करने के लिहाज से नस्ली एतबार से वतनियत के एतबार से तुम उसकी बेटे की जो है अपने हमारे अहल में से नहीं है। आप जानते हैं कि बहुत थोड़े लोगों को अल्लाह ताला ने कश्ती नूह में पना दी जिनको बाकी रखा और जिनको ख़त्म कर देना था ख़त्म कर दिया। और वाज़े तौर पे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की अल्लाह ने कि आप कैसी ख्वाहिश कर रही है, वो आपका बेटा नहीं होता, क्यों कि उसने आपकी आपके रसूल होने की और वहदानियत के बारे में जो है उसने ईमान नहीं लाया, लिहाजा वो हमारा नहीं हो सकता। तो जो चीज इंपॉर्टेंट है वो है ईमान, वो है ईकान और वो है शिर्क और तौहीद। ये दो ही कुरान मजीद के मुताले से मालूम होता है, शिर्क और तौहीद। जो शिर्क करे चाहे अपना बेटा ही क्यों ना हो, चाहे नबी की बीवी ही क्यों ना हो, वो अल्लाह के नज़दीक मकबूल नहीं है जब तक कि वो अल्लाह पर ईमान न लाए। तो ये वो अकीदा था, असास थी, जो अल्लामा इकबाल ने दो कौमी नज़रिए के बारे में दुनिया के सामने रखा। खुद मोहम्मद अली जिन्ना को कन्विंस करने के लिए उनको 10 साल लगे दो कौमी नज़रिए के लिए। सर सैयद अहमद खां भी पहले इत्तेदा में बोलते थे भाई हम सबको साथ रहना चाहिए, यकीनन साथ रहना चाहिए, लेकिन ये देखा कि उन्होंने मरूर जमाना गुजरने के बाद वो गाय को पूछते हैं और आप उसको खाते हैं तो साथ कैसे रह सकते हैं। तो इसलिए सर सैयद ने भी क्या किया, दो कौमी नज़रिए को सबसे पहले उन्होंने असर जदीद में 18वीं सदी और 19वीं सदी में जो तगयुरात आए उसमें उन्होंने दो कौमी नज़रिए को कबूल करना पड़ा। दो कौमी नज़रिए की असास अब आप देखिए क्या है, हमारे बरादरान मदनी ये चाहते हैं कि हम में कोई जो है मुसलमान बाकी न रहे, हम यहाँ पैदा हुए हैं, इस सरजमी में पैदा हुए हैं, लिहाजा हमको जो है अपनी सरजमी की जो है पूजा करना चाहिए। इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, पैरहन है उसका जिसका मजहब का कफन है। तो
اقبال کو بھی جو ہے مجبوراً اس کی تائید کرنا پڑا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ نے جتنے نبیوں کو بھیجا, حضرت نوح علیہ السلام کے واقعہ آپ جانتے ہیں, اس کے بعد جتنے انبیاء کے نام آئے, 25 انبیاء کے نام آئے, اور سبھی نے جو تعلیم دی ہے وہ تعلیم دی ہے توحید کی تعلیم دی ہے, ایک خدا کو ماننے, ایک خدا کو جو نہیں مانا وہ ہٹ گیا. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ تم کسی کو اپنے دین کو پھیلانے کے لیے زبردستی نہ کرو. سورہ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, اور اسی میں بھی یہ بھی کہا گیا ہے کہ تمہارے خداؤں کو پوجو, ہم صرف اپنے خدا کو ایک بات ہے, ہم زبردستی نہیں کرتے. لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. تو اللہ واحد ہی معیار ہے, جب سے حضرت آدم سے لے کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک, آپ کا حقیقی چچا ہے ابو لہب, کیا آپ اسے سمجھوتا نہیں کر سکتے تھے؟ آپ کے سامنے پیش کیا گیا کہ آپ اپنے خداؤں کو ایک دن پوجیں گے اور ایک دن ہم آپ کے خدا کو پوجیں گے, تو اللہ کے رسول نے کہا اس طرح سے کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. اسی طرح حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چچا ہے وہ بھی جی, اور حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر قریبی رشتے دار تھے وہ بھی, ان کو اللہ معیار کیا تھا صرف آہستہ آہستہ کتنے فرقے ہو گئے, یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, اور ایمان اور شرک, یہ دو چیزیں آپس میں کبھی ہم سمجھوتا اس کے بارے میں نہیں کر سکتے. اقبال کا جو ذہنی انقلاب آیا, آپ جانتے ہیں کہ 1905 عیسوی میں وہ یورپ گئے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے. یہاں جانے سے پہلے وطن کی شاعری, سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا اور دوسری نظمیں آپ جانتے ہیں وہ, لیکن جب لندن پہنچے اور یورپی ممالک کا جو ہے دورہ کیا, تو وہاں انہوں نے دیکھا کہ نیا یہ نعرہ دیا جا رہا ہے وطن پرستی کا, تو انہوں نے بڑا گہرائی سے مطالعہ کیا, یہ جو ہے نیا بت ہے, نیا ایک آئیڈل ہے جو زمین کو جو ہے ایک خدا بنا کر جو ہے پیش کر رہا. تو وہ کافی گہرے مطالعے کے بعد, وہ اقبال جو انگلستان جانے سے پہلے تھا, انگلستان سے واپس آنے کے بعد دوسرا اقبال تھا, بہت ہی مختصر کے ساتھ, اختصار کے ساتھ اگر ہمارا جائزہ لیں ہمارے زوال کا, تو سب سے پہلی بات یہ ہم میں توحید کا وہ عقیدہ باقی نہیں رہا, توحید کا وہ عقیدہ ہماری زندگیوں میں نہیں رہا, نمبر ایک. نمبر دو, ہم کو خدا کے سامنے جواب دہی کا احساس نہیں ہے کہ آخرت بھی ہوگی, اٹھیں گے جی, جواب دینا پڑے گا, اس پر بھی ہمارا یقین نہیں. اور تیسری چیز کیا ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسی محبت ہونا چاہیے, وہ محبت کے مظاہرے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, ویسی محبت اللہ کے رسول سے جو ہونی چاہیے وہ ہم میں نہیں ہے. آپ دیکھیے, تجزیہ کیجئے, کافی آپ لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں, کہ اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے, یہ اقبال اور دو قومی نظریہ کیا ہے, اس کو بہت ضروری ہے. تو پہلی بات جو میں کہہ رہا تھا کہ توحید پہ جیسا ہونا عمل چاہیے تھا, وہ ہماری زندگیوں کے اندر خدا نظر نہیں آتا. سارے ہمارے زوال کا بنیادی سبب, ہم کو خدا پر وہ یقین نہیں ہے جو ہونا چاہیے. دوسرا یہ
کہ ہم جو ہے خدا کے سامنے جواب دہی کا یقین نہیں ہو گیا مٹی میں. یا لیتنی کنت ترابا, کاش کہ میں جو ہے مٹی کا بن جاتا اور میں زمین میں جو ہے ختم ہو جاتا. دوبارہ زندہ کریں گے اللہ تعالیٰ تھا, یہ قرآن میں کئی مرتبہ کہا گیا, اس میں شک کیوں ہے؟ جو پہلی مرتبہ ہم کو پیدا کرنے پر قادر ہے, کیا دوسری مرتبہ قادر نہیں ہے؟ وہ یقین ہمارا کمزور ہو گیا ہے. آپ سوچئے. اور تیسری چیز جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسی محبت ہونی چاہیے. محبت کا تقاضا یہ 12 ربیع الاول کو گاڑیوں کے اندر وہ نکال رہے ہیں, آپ کے جلوس نکال رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں جلوس میں؟ جلوس میں وہ کعبے کے جیسا کعبہ بنا کے لگنا, گنبد خضرا کے جیسا گنبد خضرا کا نمونہ بنا کے رکھنا, اور جو ہے بس اس کے بعد نعت پڑھنا, سلام پڑھ لینا اور سمجھنا کہ ہمارا دین ختم ہو. ایسا نہیں ہے. محبت رسول, حب رسول کا بنیادی فریضہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول کے لیے ہم کو ہر چیز کی قربانی دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے, ہر چیز کے لیے. اگر وہ ایمان ہے, وہ یقین ہے, تو پھر آگے وہ بات آتی ہے. نیشنلزم کی جو لعنت میں کہوں گا کہ ہم کو اس پہ جو ہے بہت گہرائی سے مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے. آپ سب لوگوں سے میری گزارش ہے کہ آپ اقبال اور یہ جو اقبال کا جو جہاد رہا ہے دو قومی نظریے کے خلاف, اس کا اچھا ہم مطالعہ کریں. آخر ہم آتے ہیں برسہا برس سے یہاں پر, آنے کے بعد کیا ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم جو ہے اس پہ غور و فکر کریں؟ ان معلومات پہ آپ مطالعہ کریں تو آپ کو بہت ساری چیزیں معلوم ہوں گی. میں جیسا کہ اقبال یورپ کو جانے سے پہلے کیا کہہ رہے تھے, وہ ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا, اور واپس آئے تو کیا کہتے ہوئے آئے, چینو عرب ہمارا ہندوستان ہمارا, ہم بل مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا, سارا جہاں ہمارا. پہلے ایک بات الگ تھی, جانے سے پہلے کیا کہہ رہے تھے, خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے. جانے سے پہلے, یورپ جانے سے پہلے کیا کہہ رہے تھے, خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے. یہاں ایک صاحب ایک وقت پوچھے تھے, ارے یہ دیوتا کیسا بول رہے ہیں اقبال, توحید کی بات کرنے والے تو. مگر شاعری میں ایک مبالغہ ہوتا ہے, شاعری میں بات مبالغے سے کہی جاتی ہے. واپس آئے اقبال تو کیا کہنے لگے, ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے, جو پہرن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. جب باہر جا رہے تھے تو کیا کہہ رہے تھے, سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا. اور واپس آئے تو کیا کہنے کے لگے, بنایا سارے جہاں سے, بنایا سارے جہاں سے اس کو عرب کے معمار نے نرالا, عرب کے معمار نے نرالا, بنا ہمارے حصار ملت کی اتحاد وطن نہیں ہے. اقبال کا یہ شعر بھی ہے کہ اتحاد وطن, ہم اکثر بولتے ہیں اتحاد ہونا چاہیے. آپ کتنی افسوس کی بات ہے دیکھیے کہ اقبال جو تڑپتا ہے, یعنی ناقابل بیان ہے بات چیزوں میں. ہمارے پاس آپ تو ہمارے سے زیادہ زندگیاں پائے اللہ کے فضل و کرم سے, کہ دیکھے کہ گجرات میں کیسے فسادات ہوئے, احمد آباد, الہ آباد, جمشید پور, بھاگلپور, کہاں 60 سے پہلے جو ہر جگہ فسادات ہوتے رہتے. لیکن کیا کوئی ایک مثال آپ کسی عرب ملک کی, مسلم ملک کی یہ دے سکتے ہیں کہ انہوں نے محسوس کیا ہو ہمارا درد محسوس کیا؟ کوئی ایک مثال کوئی عرب ملک کہ یہ ہندوستانی مسلمان پٹ رہے ہیں صرف اس
اس برائی کی وجہ، اس گناہ کی وجہ سے کہ یہ مسلمان ہیں، صرف اس وجہ سے کتنے ہزاروں لوگ شہید ہوئے، تو سمجھا گیا کہ پاکستان کے ٹکڑے، پاکستان ایک نیا ملک بننے کی وجہ سے یہ جو ہے فسادات ہوئے، یہ سمجھا گیا. لیکن جب تھمے فسادات تو آج ایک نئے طرز سے جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ نئے طرز سے ہو رہا ہے. تو کیا آج بھی کوئی ملک اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے؟ آپ کے کوالالمپور سے لے کر ملیشیا سے لے کر انڈونیشیا سے لے کر الجزائر تک کوئی تڑپتا ہے ہمارے دل؟ اور ہمارا کیا حال ہے؟ ہم کو کیا تعلیم دی گئی؟ ہمارے رسول نے کیا کہا؟ اگر تمہارے پیر میں ایک کانٹا بھی چبھے تو دوسرے مسلمان کو چاہے کہیں کیوں نہ رہتا ہو اس کو تکلیف ہو، اس کو اس بات کی تکلیف ہو. خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں. اگر یہ درد نہیں ہے تو ہم انسان کہلانے کے مستحق نہیں. حامد صاحب علی گڑھ کے وائس چانسلر، ہمدرد کے وائس چانسلر، دانشور آدمی، انتقال ہو گیا، بہت یہاں آتے تھے، عارف الدین صاحب کے بلڈنگ میں ٹھہرتے تھے، آپ سے بھی ملاقاتیں ہیں ان کی، وہ شاعر بھی تھے، کم لوگوں کو معلوم ہے، خاموشی سے کرتے تھے شاعری. ایک دو زخم نہیں سارا بدن ہے چھلنی، ایک دو زخم نہیں سارا بدن ہے چھلنی، درد بیچارہ پریشان ہے کہاں سے اٹھے، درد بیچارہ پریشان ہے کہاں سے اٹھے. اور ہمارا خیال ہے ہم اچھے رہے تو بس، ہم محفوظ رہے تو بس. ابھی وہ نارتھ انڈیا میں ہو رہا ہے، ساؤتھ انڈیا میں کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. غفلت کا یہ عالم، ہم غافل اس طرح سے ہو جاتے ہیں. جن کے دل زندہ ہے، زندگی ہے، تو کیا رہتا ہے، تڑپتے ہیں. جس طرح سے دو شعر میں نے آپ کے نظر کیا ویسا کیفیت ہونا چاہیے. لیکن آیا کسی، یہ 63, 64, 65 جتنے بھی ممالک ہیں، کیا ہم کبھی کبھی انہوں نے کچھ بیان دیا ہماری تائید میں؟ نہیں دیا، افسوس کے نہیں دیا، افسوس کے نہیں دیا. لیکن وہی ترابلس کی لڑکی جو شہید ہو گئی تھی، فاطمہ بنت عبداللہ، اس کے بارے میں اقبال نے کیسی تڑپتی نظم لکھی، کیسی تڑپتی. وہ لڑکی افریقہ میں رہتی تھی، ترابلس آپ کی لیبیا میں ہے، وہاں اس لڑکی نے شہیدوں کو اور زخمیوں کو پانی پلاتے ہوئے اپنی جان قربان کر دی. ایسے اکا دکا واقعات ملتے ہیں. تو اقبال نے ان پر بہترین نظم لکھی. وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس ضیا جاتا رہا. ہمارا کیا نقصان ہے، ہم کیا ہو رہا ہے، کچھ نہیں. عرب ممالک اتنے بڑے بڑے، ان کے اللہ نے ان کو وسائل دیے جی. آج امریکہ جیسا ڈکٹیٹ کر رہا ہے ویسے ہی جو ہے کیا کیا تھیٹرز بن رہے ہیں، کیا کیا ہو رہا ہے. کیا ان کو اللہ یہ نہیں پوچھے گا یہ دولت جو دی گئی تھی کیسے تم نے خرچ کی؟ کچھ مہلت اگر دیتا ہے اللہ تو ایسی نہیں ہے، پوچھ ہوگی اس کی. کیمرون کی فٹ بال ٹیم پوری کی پوری جہاز کے حادثے میں ختم ہو گئی. کیمرون میں بہت سارے جو ہے کرسچن کنورٹڈ لوگ رہتے ہیں. امریکہ اور وہاں والے لوگ جا کے کیمرون کی زخمیوں کی، مرحومین کی دادرسی کرتے ہیں، اور ہمارے سو کالڈ کنٹریز کچھ بھی نہیں کرتے. وہاں جا کے اسلام تو پھیلاتے، اسلام کی دعوت تو دیتے،
انسانیت کا درس تو دے دیں کہ سارے انسان جو نبی الامی نے اعلان کیا تھا لا فضل للعربی علی العجمی ولا للعجمی علی العربی کلکم ابناء آدم وآدم من تراب، نہ عربی کو عجمی پر فضیلت ہے نہ عجمی کو عربی پر فضیلت ہے. کہاں اعلان ہو رہا ہے؟ حجت الوداع کے موقع پر عرفات کے میدان میں اونٹ کے کجاوے پہ بیٹھ کر سب سے دنیا کا محترم انسان کالی کملی والا یہ کہہ رہا ہے لا فضل اليوم اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. کہاں ہے اس کالی کملی والے کا پیغام؟ کہ تمہیں پاس ہے پھر سچا عشق کے بعد صرف اظہار زبان سے کہنے سے کافی نہیں جب تک عملی طور پہ ہم نہ کریں. کتنے لوگ بیٹھے ہیں ہماری ملت تعلیمی اعتبار سے محتاج. افتخار صاحب، یزدانی صاحب اپنی پوری زندگیاں جو ہے اس کے لیے لڑاتے رہے کہ ہماری قوم میں تعلیم عام ہو جائے. اس دور میں میں اور ہے جام اور ہے حجم جم اور ساقی نے بنا کی روش لطف و ستم اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور تہذیب کے آزر نے ترشوائے سنم اور ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے یہ بت کے تراشیدہ تہذیب نبی ہے غارت گرے کا شان دین نبوی ہے بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی ہے ہو قید مقامی تو نتیجہ ہے تباہی ہے ترک وطن سنت محبوب الہی دے تو بھی نبوت کی صداقت کی گواہی گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے ارشاد نبوت میں وطن کچھ اور ہے. اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری دامن دین ہاتھ سے چھوٹا تو جمعیت کہاں اور جمعیت ہوئی رسوخ تو ملت بھی کہاں ملت بھی غائب ہو جاتی. تو اقبال نے اس زمانے میں محسوس کیا کہ یہ دو قومی نظریہ جو ابھر رہا ہے آپ کے یورپ میں وہ 1908 میں جب واپس آئے تو انہوں نے جو وطن کے نغمے اللہ پہ تھے یہاں پر اس کے بعد واپس آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ کسی اور طرف مغرب جو ہے وطن کا نظریہ کسی اور طریقے سے پیش کر رہا ہے. تو چنانچہ اس وقت اقبال نے سخت مذمت کی تھی اور نہ صرف سخت مذمت کی تھی بلکہ ہمارے ہندو برادران وطن 1925 عیسوی سے یہ نعرے لگاتے تھے کہ وندے ماترم پڑھو وندے ماترم پڑھو جو ہمارے عقیدے کے لحاظ سے ہم اس کو نہیں پڑھ سکتے کیونکہ اس میں شرک کے الفاظ ہیں. میں اور رحیم قریشی صاحب مرحوم دونوں رام مدھو آر ایس ایس کے اس وقت سیکرٹری تھے بعد میں 5 سال پہلے ان کو جن سنگھ کا سیکرٹری بنایا گیا. اردو آرٹس کالج عثمانیہ یونیورسٹی کا وہاں کے روم نمبر 70 میں تقریباً 150 لوگ ہندو تھے اور ہم لوگ جو ہے کوئی 40-50 تھے. تو وہاں کہا گیا کہ وندے ماترم پڑھو
تو رحیم خلیل صاحب نے کہا ہم نہیں پڑھ سکتے, تو رام مدھو نے بھی اس کا خیال رکھا اور خیال رکھ کر کہا مسلمان اس کو پڑھنا نہیں چاہتے نہیں پڑھنے دے, تو پڑھنے پہ اصرار نہیں کیا. یہ میں شخصی طور پہ ماں تھا, میں اپنی کار میں ان کو لے کر گیا تھا, میں کوئی اس میں ذرا برابر بھی جھوٹ یا غلط نہیں بول رہا ہوں. تو اے نیو روڈ ٹو ایودھیا یہ ٹاپک پہ جو مذاکرہ ہوا تھا, تو یہ کوئی تقریباً 10-12 سال پہلے کی بات ہے. اس زمانے میں میں چھٹیوں پر آیا تھا اور جو ہم کو جانا پڑا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم مسلمان کا منصب کیا ہے, ہم مسلمان بن کے زندہ رہیں, مسلمان رہ کر مریں. مرے ہی ایک غازی مجاہد آپ کے سامنے موجود ہے کہ یہ ہر ایک کو توفیق نصیب نہیں ہوتی, اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. کس طرح سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شوق تھا کہ شہادت ہو جائے, لیکن کتنے سو زخم ان کے جسم پر تھے لیکن موت جو ہے شہادت کی موت نہیں ملی. تو ڈرنے کی بات نہیں ہے, ہم کو پہلے اپنے وقت جب مقرر ہے جب ہی آتا ہے, نہ ایک پہ ولا یستقدمون ولا یستاخرون, نہ ایک لمحہ آگے ہوتا نہ ایک لمحہ پیچھے ہوتا. تو پہلے موت کا خوف دل سے نکال دیں, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صحابہ کے سامنے ایک زمانہ آئے گا کہ لوگ جو ہے دشمن جو ہے مسلمانوں پر ایسے ہی ٹوٹ پڑیں گے جیسے بھوکے کتے دسترخوانوں پر ٹوٹ کر پڑتے. تو صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول کیا ہم تعداد میں تھوڑے ہوں گے کم ہوں گے؟ تو اللہ کے رسول نے جواب دیا تم کم نہیں ہوگے, تمہاری تعداد تو زیادہ ہوگی, لیکن تمہیں تمہارے دلوں میں وہن کا جذب مرض لگ جائے گا. وہن کیا ہوتا ہے؟ حضور سے پوچھا صحابہ نے سوال کرنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت, دنیا سے سخت محبت اور موت سے نفرت. یہ ہے وہن, یہ ہے مذہب وہن. یہ مرض پیدا ہو جائے گا. اس لیے دیکھیے آج ہمارے 60 کنٹریز سو کارڈ مسلمانوں کے ہیں, ان کو کسی یو این او کی ایسی اجلاس میں نہیں بلایا جاتا جہاں مسلمانوں کے مسائل سے ڈسکشن ہوتا ہے. ہماری کوئی اوقات نہیں ہے, ہمارا کوئی وزن نہیں ہے. جو آپ دیکھیں گے پانی کی نہریں جو چلتی ہیں سمندر کے کنارے, وہ جھاگ جو ہے اڑ کے ہلکا رہتا, ہو ویٹ نہیں رہتا اس کا, ویٹ لیسنس. تو وزن نہیں ہونے سے کیا ہوتا, آ کے اس کو جو ہے سمندر کی ساحل پہ پھینک دیتا ہوں, پھینک دے کے چلے جاتا ہوں. کیوں؟ اس میں وزن نہیں ہے. تو اسی طرح ہمارا آج بس کوئی وزن نہیں ہے, 60 ممالک ہونے کے باوجود, اتنے پیٹرو ڈالر ہونے کے باوجود کوئی ہمارے کو اپنے مسائل کے سلسلے میں مشورہ تک کرنے بلاتا نہیں, اور پھر بھی ہم بے غیرت ہیں ان کے پاس, بے غیرت ہیں, حمیت نہیں. تو ہم دین پہ ہم کو فخر ہے, لیکن جیسا کہ وہ حوالہ دیتے اس کا انگلش جو رائٹر تھا کہ زبان سے تو یہ اسلام کے دعوے کرتے ہیں لیکن دل میں ان کے کوئی ایمان نہیں. اور ہمارے پکتھال صاحب جو قرآن مجید کا ترجمہ لکھا مسلمان ہوئے, آئی ایم مسلم بائی چانس, آئی ایم مسلم بائی چوائس اینڈ یو آر مسلم بائی چانس, کیونکہ تم جو ہے پیدائشی طور پہ مل گیا اسلام, اس کی اہمیت معلوم ہی نہیں ہے. اور وہ جو تھے سمجھ کر پڑھ کر دین کے اس لیے ہوئے تھے. تو اس لیے میری آج یہ خواہش یہ ہے کہ صرف تقریر کر کے ہم نہ جائیں, بلکہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ مطالعہ کریں, کچھ کتابیں لیں. اقبال اکیڈمی کی کتاب کتب خانے 50,000 کتابیں وہاں پر پڑھی ہیں. جیسا کام کرنے کو جاتے تھے ریٹائرمنٹ کے بعد, توشہ ٹفن بن لے کے جا کے دوپہر میں
हाँ खाना भी खा सकते हैं, हाँ बैठ भी सकते हैं, नमाज भी पढ़ सकते हैं, अपने रिसर्च वर्क करें, अपने जो मालूमात हुए फिर अपने बच्चों को, अपने नवासा नवासी को, पोतरा पोतरी को पासान कर सकते, वरना हमको पूछा जाएगा तुमको ये सहूलत दी गई थी तुमने क्या किया, तुम्हें ये बसीरत दी गई थी तुम्हें क्या। तो बरादरान अजीज, ये मौजू को मैं, जैसा मैंने इब्तिदा में कहा, बहुत मैं समझता था कि एक आध 45 मिनट में हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। चुनाचे इकबाल ने वो नज़म जो हिस्सा किया अदा फातिमा का, फातिमा तू आबरू है उम्मत मरहूम की, फातिमा तू आबरू है उम्मत मरहूम है, जर्रा जर्रा तेरी मुश्त खाक का मासूम है। ये सआदत, ये हदसा है, ये छोटा बड़ा दिखता है, ये हदसा है, ये नंबर नहीं, आप पढ़ने से देख लिए, पढ़ना नहीं सही। उम्मत मरहूम है जरा जरा तेरी मुश्तखाक का मासूम है, ये सआदत वो हूर सहराई तेरी किस्मत में थी, गाजियान दीन की सकाई तेरी किस्मत में थी। इसके बाद इकबाल ने ये नहीं कहा कि ऐसी बच्ची का, ऐसी बच्ची अरबी नस्ल या तराबलीसी कौम के लिए बात से फख्र है, कहा यह कि फातिमा खुद हमारी बच्ची थी। यानी हम हिंदुस्तानी मुसलमान जिस तरह से दूसरों को काटा चुपता है तो भी हम महसूस करते, मैं बोला ना, तो वही इस बात में लिख रहे हैं कि फातिमा अगरचे कि हिंदुस्तानी बच्ची नहीं थी वो, लेकिन उसने काम ऐसा किया कि इकबाल को उसकी तारीफ करनी पड़ी, तो तहसीन करनी पड़ी। इसके बाद इकबाल ने यह नहीं कहा ऐसी बच्ची अरबी नस्ल या तराबलीसी कौम के लिए बास फखर है, कहा यह कि फातिमा खुद हमारी बच्ची थी, वो सदफ उम्मत मुस्लिमा का गौहर ताबदार थी, इसलिए इसका यह कारनामा सारी उम्मत के लिए बास शर्फ व इज्जत है। ये कली भी इस गुलिस्तान खिजां मंजर में थी, ऐसी सिंगारी भी रब या रब अपनी खाकिस्तर में थी, अपने सहरा में बहुत आहू अभी पोशीदा हैं, बिजलियां बिजलियां बरसते हुए बादल में भी पोशीदा हैं, और शाही मस्जिद लाहौर के जहन में वो कियामत भी तो जंग तराबरिस ही के शहीदों की याद में हुई थी। इन्होंने इकबाल जो है जब शायरी शुरू किए तो बहुत बड़ी बड़ी नज़में उन्होंने अंजुमन हिमायत इस्लाम के जलसे में पढ़ी, तो जिसमें वो तस्वीर दर्द भी थी, और इस तरह से पढ़ते थे कि वो सब लोग जो है उनके साथ रोने में शरीक हो जाते थे, इतना तड़पते दिल से जो है वो पढ़ते थे। हुजूर दहर में आसूदगी नहीं मिलती, हुजूर दहर में आसूदगी नहीं मिलती, तलाश जिसकी है वो जिंदगी नहीं मिलती, हजारों लाला गुल हैं रियाज हस्ती में, वफा की जिसमें हो बू वो कली नहीं मिलती। लिहाजा इन हालात में अब तो तोहफा कहां से लाऊं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाया निशान हो, मगर मैं नजर को एक आप गीना लाया हूं, मगर मैं नजर को एक आप गीना लाया हूं, जो चीज इसमें है जो चीज इसमें है। इसको दिखता है आप करीब आ रहा है, अच्छा ये डिस्टेंस है ऐसा ऐसा, अब देखिए बड़ा दिखता है। मगर मैं नजर को आप गिना लाया हूं, जो चीज इसमें है जन्नत में नहीं मिलती, झलकती है तेरी उम्मत की आबरू इसमें, झलकती है तेरी उम्मत की आबरू इसमें,
ترابلس کے شہیدوں کا لہو اس میں، اس مجمع کا حال کیا ہوا ہوگا، کیا ہوا ہوگا آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ 1922 میں جب یونانیوں نے ترکوں کو شکست دی ہے تو اسلامیہ کالج لاہور کے میدان میں اقبال نے جس درد و کرب سے اپنی نظم خضر راہ پڑی تھی اس کو آج بھی خون کے آنسو رلاتی ہے۔ لے گئے تسلیس کے فرزند میراث خلیل، اب حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا مہینہ آ رہا ہے، اب ہم سب قربانیاں کریں گے جی، بکرے کاٹیں گے، سنت ابراہیم کو زندہ کریں گے، لیکن اس کے بعد کے فرائض کو بھی ہم کو بھولنا نہیں ہے۔ چنانچہ اقبال کہتے ہیں، لکھتے ہیں، لے گئے تسلیس کے فرزند میراث خلیل، خشت بنیاد کلیسا بن کے رہ گئی ایک حجاز، ہو گئی زمانے میں، کلیئر نہیں آ رہا، انشاءاللہ میں آج وہ اینک بھی بھول آیا، یہ آپ اینک ایسا رکھیے، اب دیکھیے، اب دیکھیے، یہ آپ اینک کھینچ رہے، اب دیکھیے، آپ پارا کریں، ہاں ہاں چلیے۔ اب اس وقت مارے کا چلا جب دیوبند کے شیخ الحدیث حسین احمد مدنی نے دار العلوم دیوبند کے شیخ الحدیث کی طرف سے اس قسم کا اعلان، انہوں نے اعلان کیا کہ ایسا حادثہ نہیں تھا جو برداشت کیا جا سکتا اقبال جیسے لوگ موجود ہونے پر۔ علامہ اقبال کے زمانے میں یوں کہیے کہ مرض الموت میں مبتلا تھے اقبال جب انہوں نے اس نعرہ جاہلیہ کو سنا تو ان کے دل سچ چاک سے ایک آہ بھری ان الفاظ کی شکل میں چیرتی ہوئی نکل گئی، عجم ہنوز ندانت رموز دین ورنہ، دیوبند ز دیوبند حسین احمد اینچ بلعجبی است، سرود بر سر ممبر کی ملت از وطن است، چے بے خبر ز مقام محمد عربی است، بمصطفیٰ برسان خیش کے دئیں ہم اوست، اگر بہو نہ رسیدی تمام بولہ بھی است۔ ان اشعار میں بمصطفیٰ برسان خیش را کے الفاظ گہرے غور و فکر کے متقاضی اور ایک عظیم حقیقت کے عکاس ہیں، دین خدا کی طرف سے ملتا ہے لیکن امت کی تشکیل اس کے رسول کرتے ہیں، ہوتی ہے جو اس دین کو انسانوں تک پہنچاتا اور اس میں مطابق ایک معاشرہ تشکیل پاتا ہے، اسی نسبت سے اسلام کے پیرو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کہلاتے ہیں۔ اگر قومیت کی اساس وطن یا نسل قرار پا جائے تو رسول اللہ سے نسبت ختم ہو جاتی ہے، کہ کتنا بڑا، اور جب رسول سے نسبت منقطع ہو جائے تو پھر اسلام باقی نہیں رہتا۔ جیسا کہ شروع میں کہہ چکا ہوں، اس حقیقت پر قرآن کی وہ آیہ جلیلہ شاہد ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، جو لوگ اپنے دین میں تفرقہ پیدا کریں اور اس طرح الگ الگ گروہ پارٹیاں بن جائیں، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تیرا ان سے کوئی واسطہ نہیں۔ یعنی اگر قومیت کی اساس رسول اللہ کی نسبت کے بجائے کوئی اور قرار دے، کوئی وطن کو قرار دے، کوئی نسل کو قرار دے، تو ایسے لوگوں کا رسول سے تعلق منقطع ہو جاتا ہے۔ اس کو دیکھیے، ہم کو غور پھر پڑھنے کی، پھر سننے کی ضرورت ہے کہ اسی بنا پر علامہ اقبال نے کہا کہ وطن کو قومیت کی اساس قرار دینے سے رسول اللہ سے رشتہ منقطع ہو جاتا ہے۔ اگر تم مسلمان رہنا چاہتے ہو تو اپنی قومیت کی نسبت وطن کے بجائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کرو، بمصطفیٰ برساں خیش را کے ہما اوس دی ہما اوس، اگر بعو نہ رسیدی، اگر تم نے اپنی نسبت حضور کی طرف نہ کی تو تمام بولہبی ہو جائے گی، پھر دین باقی نہیں رہتا، بولہبی رہ جاتی ہے،
جس میں قومیت کی نسبت وطن یا نسل کی طرف کی جاتی ہے. اب آج ہمارے برادران وطن یہی چاہتے ہیں کہ ہم ہندو راشٹر بن جائے, پورا ہندو راشٹر بن جائے. حالانکہ ہونا کیا چاہیے, ہم ہندوستان کے کشکول میں توحید کا ہیرا ڈالیں, ہمارا یہ نظم, ہندوستان کے کشکول میں توحید کا ہیرا ڈالیں. خالی بولنے کے ایک جملے سے نہیں ہوتا. پلیز ہم میں سے ہر ایک کی تمنا ہو کہ پانچ لوگوں کو, دس لوگوں کو کلمہ پڑھا کے جو ہے اصل کام وہ ہے. مستحقوں, غریبوں, مسکینوں کی خدمت, یہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستگی سے پیدا ہے, حضور سے وابستگی کی بنیاد پر ہے. علامہ اقبال کی یہ تنبیہ اس قدر واضح تھی کہ اس کے بعد مولانا مدنی اور ان کے ساتھ دیگر نیشنلسٹ علماء کو نہ صرف اپنی غلطی کا اعتراف کر لینا چاہیے تھا بلکہ نیشنلزم کا مسلک بھی ترک کر دینا چاہیے تھا. لیکن اس کے بجائے مولانا مدنی نے اپنے دعوے کی صدا مدافعت میں لمبا چوڑا بیان جاری کیا. اب میں وہ وقت نہیں ہے کہ وہ بیان سناؤں, لیکن میں آپ سے خواہش کروں گا کہ ہر قرآن شریف کو پڑھنا چاہیے, ترجمے کے ساتھ پڑھنا چاہیے. اگر ہم قرآن شریف کو سمجھنے کے اب موقف میں نہیں ہیں تو ڈاکٹر غلام جیسے رشید بولتے تھے کہ کم سے کم کلام اقبال پڑھ لیا کرو تو تمہاری رغبت جو ہے کلام اقبال کی طرف ہوگی. تو ہم کو پلیز اللہ تعالی ہم کو توفیق عطا فرمائے, ہم سب لوگ کچھ نہ کچھ ہمارے علم میں اضافہ ہو اور ہم کچھ لوگوں کے لیے کر سکیں, یہی ہماری تمنا ہونا. کون نہیں جانتا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سب سے پہلے پیغمبر تھے جن کی وحی میں قوموں, نسلوں اور وطنوں کو بالائے طاق رکھا گیا. نوع آدم صرف ایک تقسیم کی گئی, یعنی توحید اور شرک. اس وقت صرف دو ہی ملتیں دنیا میں ہیں, ایک موحد, ایک ہے موحد اور دوسری ہے مشرک, اور چھوٹے موٹے اختلافات رہتے ہیں, اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتا. کعبۃ اللہ کے محافظ آج دعوت ابراہیمی اور دعوت اسماعیلی سے غافل ہو گئے. ہم صرف قربانی کرتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں. حالانکہ ہونا کیا تھا, ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. بلا شبہ ہماری نمازیں, ہماری عبادتیں, ہماری قربانیاں سب اللہ کی رضا کے لیے ہوں, سب اللہ کی رضا کے لیے ہوں. اب ہم حالات کے لحاظ سے جتنا بھی کوشش کر سکتے ہیں, ہم لوگوں سے اپیل یہی کر رہے ہیں کہ بڑے جانور کی قربانی نہ دیں, بڑے جانور کی قربانی نہ دیں. اگر دے سکتے ہیں تو بکرا ہے, مینڈا ہے اور دیگر جانور ہے, دے سکتے ہیں. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ امن برقرار رکھیں, امن برقرار ہے. تو ابھی کافی اس میں مضمون ہے, خود وہ بہت دلچسپ باتیں بھی ہیں, پھر انشاءاللہ کسی اور موقع پر اس کو میں پیش کروں گا کہ جناح اور اقبال میں جو خط و کتابت رہی, 10 سال تک اقبال جو ہے جناح کو کنوینس نہیں کر سکے تھے, لیکن 10 سال کے بعد انہوں نے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ دو نو قومی نظریہ جو ہے ہمارے لیے نہیں. تو ہمارے اختتامی طور پہ جو کلمات کہنا ہے وہ یہی ہے کہ دو قومی نظریہ کو اندرا گاندھی نے کہا تھا کہ جیسا میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ خلیج بنگال میں ہم نے اس کو ڈبو دیا. تو اب دو قومی نظریہ تو نہیں, ہم کو ہیں تو دو ہی قومیں. اب یہ 72 فرقے ہوں گے, یہ سب چھوٹے موٹے چیزوں کے ہیں, کچھ اس کو اہمیت دینے کی ضرورت نہیں. ہے دو ہی لوگ, ایک اللہ کو ماننے والے, ایک اللہ کو نہیں ماننے والے, بس. اب کسی کا پائنچا پائجامہ اونچا نیچا ہوتا ہے, کسی کی داڑھی چھوٹی بڑی ہوتی ہے, وہ سب چیزوں میں نہیں ہے. تو اللہ سے
ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ ہم کو اسلام پر زندہ رکھے, اسلام پر ہمارا خاتمہ ہو, ہم کو اللہ کے اللہ کے رسول سے سچی محبت, ریاکاری سے ہم کو محفوظ فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب کرے, اور کلام اقبال کو, قرآن مجید کو, سیرت طیبہ کو پڑھنے کا شوق ہم کو دے, اور ہم کو توفیق دے کہ ہم اپنے بچوں کو, اپنے گھر والوں کو بھی دین کی تعلیمات سے واقف کروائیں, اور تعلیم کو, مذہبی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم کو بھی اہمیت دینا ہے. ڈاکٹر انجینئر ہی بننا نہیں ہے, بلکہ کل ہندوستان فخر کی بات ہے کہ چاند میں وہ سیارہ چھوڑا اس نے, لیکن ہم کو تعلیم کون دیے تھے؟ قرآن نے دی سب سے پہلے, ہم کو کرنا چاہیے تھا, ہماری قوم کو جو ہے آگے بڑھنا چاہیے تھا, لیکن ہم اس کو بھلا بیٹھے. قرآن پڑھنے والے جانتے ہیں کہ یہ کام سائنسی تسخیر کائنات, انی جائل فی الارض خلیفہ, اللہ ہم کو پیدا کیا اور کس کے لیے؟ تسخیر کائنات کے لیے, تسخیر کائنات کے لیے. تو آپ سے بڑے بڑے عزائم اللہ کو ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہیں, اور ہم جس گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں, ہمارے ماں باپ کو ہماری اچھی باتوں سے اللہ ان کو عیسیٰ علیہ ثواب عطا فرمائے, اور ہم سب کو مسلمان زندہ رکھے, مسلمان خاتمہ کرے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہمارے دلوں میں ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. کیا تبصرہ کروں میں؟ دو تین باتیں خوش گزار کرتا ہوں. پہلے تو میں نے ابتدائی کلمات پہ کچھ کہا تھا, ایک شعر, اس میں ایک لفظ کچھ ذہن میں نہیں آ رہا تھا, وہ سن لیجیے, ذہن میں آ گیا ہے. سنے گا اقبال قوم تم کو یہ انجمن ہی بدل گئی ہے, یہ انجمن کا لفظ اس میں نہیں بول سکا تھا. سنے گا اقبال قوم تم کو یہ انجمن ہی بدل گئی ہے, نئے زمانے میں آپ ہم کو پرانی باتیں سنا رہے ہیں. یہ کب کہہ رہے ہیں آپ؟ اقبال کا دور 1930 میں ان کا انتخاب تھا, اس سے پہلے بات کریں. اور پھر آج کے خطاب میں ایسے تو بہت سے اشعار ذہن میں آئے, لیکن ایک شعر سن لیجیے. ہمارا جو حال ہے وہ یہ ہے, جو میں سر پر سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا. سجدہ کر رہا ہوں مسلمان ہوں. جو میں سر پر سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے سنم آشنا, تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ سنم کہتے ہیں بدھ کو. تیرا دل تو ہے, کیا ہے سنم ہمارا؟ دولت, شہرت, جائیداد, طرح طرح کی میدانوں میں ترقی. تیرا دل تو ہے سنم آشنا, تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ اللہ فرما. دولت کے بارے میں آپ نے کہا تو ہم کئی ادوار سے گزرے ہیں, دور سے, ہمارے بچپن کی بات ہے. پیٹرول صرف ایران سے آتا تھا, ڈبوں میں آتا تھا, اور اس زمانے میں جو پیٹرول پمپ فٹ پاتھ پہ ہوا کرتے تھے, ان کے بیٹھے نمائندے افتخار صاحب, وہ پیٹرول جو ہے فٹ پاتھ پہ پمپ رہتا تھا, لے جا کے لاتے تھے, تو 4 گیلن کا ڈبہ شاید 5-10 روپے میں کچھ آتا تھا, اتنا سستا تھا. لیکن دولت کہاں تھی؟ صرف ایران میں, ایران سے آتے تھے وہ. اس کے بعد مجھے اتفاق ہوا ہے دیکھنے کا, سعودی عرب میں امریکن ایگزیبٹ کے نام سے دمام میں دیکھنے کا ہے. تو عربوں میں 1938 کا فوٹو دیا ہے, 38 یا اس سے پہلے کے, پرانی فورڈ کا سن ہیڈ جو لگاتے تھے, آج سن ہیڈ لگا ہے, چھٹیوں میں انگریز جو ہے وہاں کھڑے رہ کے تانڈے سے بات کر رہے ہیں, اور وہ تانڈے والے کیا کر رہے ہیں, ریتی میں بتیاں لگائے اور اس کے اوپر کھانا پکا رہے ہیں. کیا ہے وہ؟ پیٹرول. مٹی میں پیٹرول ہے, یعنی پیٹرول کا یہ عالم تھا کنواؤں کا کہ آپ کے پاس جیسا پانی تالاب سوکھ گیا تو ویسا ہو جاتا ہے, پانی تھل تھل کچھ ہو جاتا, پیٹرول کا یہ عالم تھا. اور اس ملک, ان ممالک کا حال جو آپ نے زبانی سنا, آپ نے سنا ہے کہ عرب ممالک سے ہمارے کوئی تعلقات, یعنی ہمارے درد دکھ درد میں شریک نہیں ہوتے, تو مجھے وہ واقعہ یاد آیا, اس وجہ سے میں سنا ہے. اب آپ نے آج جو عالمانہ خطاب سنا اس کے بعد,
یقین مانیے کہ وہ جو عنوان انہوں نے دیا ہے جمعہ کا, جمعہ ہے نا ہفتہ, اب ہفتے کا ہے پروگرام, آپ ہاں جی سنا دیجیے تو پروگرام انہیں کی زبانی سن لیجئے اور اس میں ضرور شرکت فرمائیے, چونکہ دعا ہو چکی ہے اس اعلان کے بعد آپ جلسے کے اختتام کا اعلان کیا ہے. چلیے محترم سامعین اکرام, انشاءاللہ اقبال اکیڈمی کے زیر اہتمام گلشن خلیل ماساب ٹینک پہ جو اقبال اکیڈمی ہے اس کے تھرڈ فلور پر ہفتے کے روز, ہفتہ تاریخ جو ہے 26 جولائی سیٹرڈے, مغرب کی نماز کے فوری بعد ایک محفل اقبال منعقد ہوگی. پروفیسر عقیل ہاشمی اور پروفیسر مجید بیدار بالترتیب علامہ اقبال اور جگنات آزاد, علامہ اقبال اور کشن پرشاد پر اپنے معلومات آفرین تقریر سے ہم کو استفادے کا موقع عطا فرمائیں گے. میں آپ لوگوں سے فردن فردن گزارش کرتا ہوں کہ آپ اور اپنے دوست اور احباب کے ساتھ اس میں تشریف لائیے. انشاءاللہ 7:15 سے لے کر 8:30 تک زیادہ سے زیادہ وہ پروگرام ختم ہو جاتا ہے, لیکن معلومات آفرین دونوں کا تعلق خاص طور سے مہاراجہ کرشن پرشاد کا تعلق حیدرآباد سے رہا اور علامہ اقبال ان کے درمیان کافی خط و کتابت رہی, تو وہ گوشے اجاگر ہوں گے. اور جگنات آزاد اقبال اکیڈمی کے پروگراموں میں کافی آتی رہی ہے, میں اس لیے گزارش کرتا ہوں آپ سے کہ آپ اس میں ضرور شرکت کیجیے اور کامیابی سے ہمکنار کیجیے. اور انشاءاللہ آئندہ 4 شنبے کو یہاں پر کس کی تقریر ہے؟ حیا شیر صاحب کی تقریر ہے, آپ اس میں بھی تشریف لائیے. آپ تمام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے محفل کے اختتام کا اعلان کرتے ہیں.